उर्दू डिस्कवरी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, अकबर बादशाह के बारे में तो सारी दुनिया ही बखूबी जानती है। अकबर बादशाह बजाते खुद तो पढ़ा लिखा नहीं था, लेकिन उसके दरबार में ऐसे लोगों का हजूम पाया जाता था जिन्हें उस वक्त मुगलिया दौर के ज़हीन तरीन लोगों में शामिल किया जाता था। आज की इस वीडियो में हम आपको मुगलिया दरबार में मौजूद एक ऐसी ही अनोखी शख्सियत के बारे में बताएंगे जो कि बातों ही बातों में बादशाह अकबर को ही जलील करके रख दिया करता था। लेकिन बादशाह अकबर इसकी बातों से बिल्कुल भी नाराज नहीं होते थे, क्योंकि वो खुद ही उसे ऐसा करने के लिए मजबूर किया करते थे। इस शख्स की जहानत और फतानत का चर्चा आज भी आम है। इस शख्स के फैसलों ने मुगलिया सल्तनत को एक नई पहचान भी थी। ये शख्स कौन था और दुनिया इसे किस नाम से जानती है, ये जानने से कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो पहले YouTube के इस मुनफरिद चैनल उर्दू डिस्कवरी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि इल्मी, अदबी और तारीखी वीडियोस की नोटिफिकेशन बाकायदगी के साथ आप तक पहुंचती रहे। नीज हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को लाइक जरूर किया कीजिए, ताकि दिलचस्प वीडियोस का तसलसल बरकरार रखा जा सके। तो आइए नाज़रीन, चलकर मुगलिया तारीख में झांकने की जसारत करते हैं। मुअज़्ज़िज़ ख्वातीन व हज़रात, आपको इस शख्स का नाम बताने से पहले इसकी जहानत का एक वाकया सुनाते चले। एक दिन बादशाह अकबर ने अपने दरबार में मौजूद लोगों के सामने एक सवाल रखा कि दुनिया में ऐसी कौन सी चीज है जिस पर चांद और सूरज की रोशनी कभी भी नहीं पड़ती। दरबार में मौजूद किसी भी शख्स के पास बादशाह के सवाल का जवाब नहीं था। बादशाह अकबर ने फिर यह सवाल बीरबल नामी शख्स से पूछा, जो उसी दरबार का हिस्सा था। बीरबल ने कुछ देर सोचने के बाद बादशाह अकबर को जवाब दिया कि बादशाह सलामत, कि दुनिया में सिर्फ एक ही चीज है जिस पर कभी भी चांद और सूरज की रोशनी नहीं पड़ी। बादशाह ने तजस्सुस के आलम में पूछा, वो क्या चीज है? तो बीरबल ने जवाब दिया कि वो अंधेरा है, जिस पर आज तक ना तो सूरज और ना ही चांद अपनी रोशनी डाल सके। बादशाह अकबर ने मुस्कुराकर बीरबल की तारीफ की और कहा कि बीरबल, वाकई तुम्हारा कोई जवाब नहीं। बीरबल की इसी खासियत और जहानत ने बादशाह को उसका मुरीद बना दिया था। उसकी मौत का बादशाह अकबर को इस कदर दुख हुआ था कि उसके गम में बादशाह अकबर ने पूरे दिन तक खाना नहीं खाया था। राजा बीरबल अकबर बादशाह के 9 रत्नों में से एक थे। उनका असल नाम मुहेश दास था और जात से एक ब्राह्मण थे। बीरबल 1528 ईस्वी में यूपी के एक देहात कालपी में एक निहायत ही गरीब घराने में पैदा हुए। उन्होंने संस्कृत और फारसी में तालीम हासिल की और ब्राह्मा कोई नामी अपनी किताब में कई तारीखी वाकयात को नज़म की शक्ल में दर्ज किया। इसके अलावा बीरबल हिंदी जुबान का बहुत उम्दा शायर भी था, जिसकी वजह से उसने कई मुख्तलिफ बादशाहों के दरबार में शायर की हैसियत से खिदमत भी सरअंजाम दी। उसको बादशाह अकबर ने खुद अपने दरबारियों में शामिल किया, जिसके बाद ये अपनी जहानत और काबिलियत से बादशाह के दिल में घर कर गया। यहां तक कि अगर अकबर बादशाह ने कोई भी अहम फैसला लेना होता तो बीरबल के साथ इसका मशवरा जरूर करते। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, बीरबल को तारीखी वाकयात के साथ बहुत ही दिलचस्प कहानियां भी याद थी। बीरबल बहुत चालाक भी था, इसीलिए बादशाह ने उसे राजा का खिताब देकर अपने 9 रत्नों में शामिल कर लिया। बादशाह अकबर ने बीरबल को अपना मजहबी मुशीर भी मुकर्रर कर दिया। उस वक्त वो दीन इलाही कबूल करने वाला वाहिद हिंदू था। 1586 ईस्वी में बादशाह ने बीरबल की क़यादत में शुमाल मगरबी हिंदुस्तान में एक फौज भेजी। उस जंग में मुगलिया फौज को शिकस्त हुई और उस लड़ाई में बीरबल भी मारा गया। उस वक्त बादशाह अकबर खुद गुजरात के कुछ जंगों में मसरूफ था। बीरबल की मौत का मालूम होने पर बादशाह गम में डूब गया और 2 दिन के लिए बादशाह जलालुद्दीन अकबर ने किसी से कलाम नहीं किया और ना ही कुछ खाया। बीरबल की मौत के बाद सारी जिंदगी बादशाह अकबर को उसकी कमी महसूस होती रही, क्योंकि बीरबल मुश्किल से मुश्किल पहेली भी चंद लम्हों में सुलझा दिया करता था, जिसके बारे में एक वाकया भी मौजूद है कि एक दिन बादशाह अकबर ने बीरबल को बेवकूफ बनाने के लिए एक तरकीब सोची। बादशाह ने अपने एक दरबारी को अपनी अंगूठी दी और कहा कि जब बीरबल दरबार में आए तो वो चुप रहे। जब बीरबल बादशाह के दरबार में हाजिर हुआ तो बादशाह ने उससे कहा कि जब मैं नहा रहा था तो मेरी अंगूठी किसी ने चोरी कर ली है और मुझे पूरा यकीन है कि मेरी अंगूठी इसी दरबार में मौजूद लोगों ने उठाई है, और मुझे पता है कि तुम अच्छे नजूमी हो, इसलिए मैं तुम्हारी जिम्मेदारी लगाता हूँ कि तुम चोर को ढूंढकर मेरे सामने पेश करो और मेरी अंगूठी भी लाकर मुझे वापस दो। मेरी वो अंगूठी बहुत ज्यादा कीमती है और मुझे बहुत पसंद भी है। बीरबल ने बादशाह से पूछा कि नहाने से कबल उन्होंने अंगूठी कहाँ उतार कर रखी थी।
تو بادشاہ نے ایک الماری کی طرف اشارہ کر کے بتایا کہ وہاں۔ بیربل اس الماری کے قریب گیا اور اس الماری کے ساتھ کچھ دیر کان لگا لیے کہ جیسے الماری اس سے کچھ کہہ رہی ہو اور یہ الماری کی بات سن رہا ہو۔ کچھ دیر بعد بیربل نے بادشاہ سے کہا کہ مجھے الماری نے بتایا ہے کہ انگوٹھی اس شخص کے پاس موجود ہے جس کی داڑھی میں تنکا ہے۔ جس درباری کے پاس انگوٹھی تھی، گھبراہٹ میں اس نے اپنا معائنہ کرنے کے لیے اپنا ہاتھ اپنی داڑھی میں پھیرا، جسے دیکھ کر بیربل نے فوراً اس شخص کو بادشاہ کے سامنے حاضر کر دیا اور کہا کہ بادشاہ سلامت، چور آپ کے سامنے حاضر ہے۔ بادشاہ بیربل کی عقل مندی سے بہت خوش ہوا اور اسے بہت سے انعام و اکرام سے نوازا، اور اس کے ساتھ ہی اس دن سے چور کی داڑھی میں تنکے کی کہاوت عام ہو گئی۔ بیربل نہ صرف سمجھدار تھا بلکہ بہت اچھا اور نیک دل انسان بھی تھا۔ یہ اپنی رعایا پر بہت مہربان رہتا اور ہمیشہ ان کا خیال کرتا تھا۔ معزز دوستو، ایک دن دولت نامی غلام جو کہ اکبر بادشاہ کے دربار میں کام کرتا تھا، اس سے کسی کام میں کوئی غلطی ہو گئی، جس کی وجہ سے بادشاہ نے اسے اپنے دربار سے نکل جانے کا حکم دے دیا۔ وہ غلام بادشاہ کا حکم سن کر سیدھا بیربل کے پاس چلا گیا اور اسے تمام قصہ سنا دیا۔ بیربل نے اس کا مسئلہ سنا اور کہا کہ تم ایک مرتبہ پھر دربار میں بادشاہ کے سامنے حاضر ہو اور ان سے کہو کہ دولت آیا ہے، کیا وہ رہے یا چلا جائے۔ دولت نامی اس غلام نے بادشاہ کے دربار میں جا کر بادشاہ سے یہی سوال پوچھا کہ بادشاہ سلامت، مجھے معاف کرے، دولت آیا ہے، وہ رہے یا چلا جائے۔ بادشاہ اس کے دو طرفہ سوال سے بہت خوش ہوا اور کہا کہ دولت کو یہیں رہنے دو، کون بے وقوف ہوگا جو کہے گا کہ دولت اس کے پاس نہ رہے۔ بادشاہ نے غلام سے پوچھا کہ تمہیں یہ مشورہ کس نے دیا ہے؟ تو دولت نے کہا کہ مجھے یہ رائے بیربل نے دی تھی۔ اس واقعے کے بعد بیربل کی ذہانت کا چرچا دور دور تک ہونے لگا۔ دوستو، تاریخ بتاتی ہے کہ بادشاہ اکبر نے مغلیہ سلطنت کو اکٹھا کیا اور ایک شاندار سلطنت کی بنیاد رکھی۔ اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ اس کے دربار میں بیربل جیسے دانشور لوگ ہر وقت موجود رہتے تھے اور ہر فیصلے میں بادشاہ کی رہنمائی کرتے تھے، جس کے بارے میں ایک واقعہ بہت زیادہ مشہور ہے، جس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کس طرح ایک اچھی سلطنت کے قیام کے لیے بادشاہ کی کس طرح سے رہنمائی کرتا تھا۔ قصہ کچھ یوں ہے کہ ایک رات بادشاہ اور بیربل اپنا حلیہ تبدیل کر کے اپنے شہر کا دورہ کر رہے تھے تاکہ دیکھ سکیں کہ ان کی رعایا ان کی حکومت سے خوش ہے یا نہیں۔ گشت کرتے کرتے ان کا گزر ایک حجام کی جھونپڑی کے پاس سے ہوا۔ حجام چارپائی پر بیٹھا حقہ پی رہا تھا۔ بادشاہ نے اس سے پوچھا کہ اکبر بادشاہ کی حکومت میں لوگوں کا کیا حال ہے، کیا رعایا اس کی حکمرانی سے خوش ہے یا نہیں؟ حجام نے جواب میں کہا کہ بادشاہ اکبر کے کیا ہی کہنے ہیں، ان کی حکومت میں ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں ہیں، ہر طرف لوگ عیش و عشرت کی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ اتنا سن کر بادشاہ اور بیربل آگے بڑھ گئے اور چلتے ہوئے بادشاہ نے بیربل سے کہا کہ دیکھا کہ میری حکومت میں رعایا کتنی خوش ہے اور مجھے کتنی دعائیں دیتی ہیں۔ بیربل نے اس وقت بادشاہ سے صرف اتنا ہی کہا کہ بے شک بادشاہ سلامت، آپ کا اقبال بلند رہے۔ چند دنوں بعد یہ دونوں پھر شہر کے گشت پر نکل گئے اور ان کا گزر پھر اسی حجام کے پاس سے ہوا تو بادشاہ نے اس سے پھر پوچھ لیا کہ بادشاہ اکبر کی حکومت میں رعایا کا کیا حال ہے۔ تو اس بار اس حجام نے بادشاہ اکبر کو کوسنا شروع کر دیا کہ اس بادشاہ کے راج میں تو ہر طرف بربادی ہی بربادی ہے۔ جلال الدین محمد اکبر کی حکومت میں ہر آدمی رو رہا ہے، خدا کرے بیڑا غرق ہو اس منحوس بادشاہ کا۔ اکبر بادشاہ اس کی باتیں سن کر حیران رہ گیا کہ کچھ دن پہلے یہی آدمی بادشاہ کی اتنی زیادہ تعریفیں کر رہا تھا اور اب یہ اسے اتنا برا بھلا کہہ رہا ہے، آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ معزز دوستو، جہاں تک بادشاہ اکبر کی بات ہے تو آپ کو بتاتے چلیں کہ بادشاہ کو اپنی عوام کی بدحالی کے بارے میں کچھ بھی علم نہیں تھا، یہاں تک کہ اکبر بادشاہ نے اس حجام سے پوچھا کہ عوام کی بدحالی کی آخر کیا وجہ ہے، لیکن حجام نے بادشاہ کو کوئی بھی وجہ نہیں بتائی اور مغل حکمرانوں کو بس گالیاں دیتا رہا۔ بادشاہ اکبر اس کی باتیں سن کر بہت پریشان ہو گیا۔ مغلیہ سلطنت کے عظیم بادشاہ نے اس عجیب و غریب معاملے کی اصل وجہ بیربل سے پوچھی تو بیربل نے اپنی جیب سے ایک تھیلی نکالی جس میں 10 اشرفیاں تھیں۔ بیربل نے بتایا کہ یہ 10 اشرفیاں میں نے اس حجام کے گھر سے کچھ دن پہلے ہی چوری کروا لی تھی، اس لیے جب تک اس کے گھر میں مال و دولت موجود تھی اسے بادشاہ اور حکومت سب بہت اچھے لگ رہے تھے اور یہ اپنی طرح سبھی کو خوشحال سمجھ رہا تھا، اور اب اس کے پاس کوئی بھی دولت نہیں بچی، اس لیے اسے پوری دنیا تباہی اور بربادی اور دکھ میں مبتلا نظر آ رہی ہے۔ دوستو، اس واقعے سے ہمیں یہ سبق لینا چاہیے کہ ایک شخص جب خود خوشحال ہوتا ہے تو اسے ہر طرف خوشحالی ہی دکھائی دیتی ہے، لیکن ایک بادشاہ کو اپنی عوام کا دکھ درد دیکھنے کے لیے اپنی ذات سے بالا تر ہو کر دیکھنا اور سوچنا ہوتا ہے۔
یہ بات تو بالکل سچ ہے کہ ایک اکیلا حکمران کچھ بھی نہیں کر سکتا جب تک کہ اس کے پاس ذہین اور دانشور لوگ موجود نہ ہوں۔ تاریخ بھی اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ جس بھی بادشاہ نے بڑی بڑی کامیابیاں حاصل کی ہیں اس کے پیچھے اس کے قابل ترین لوگوں کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا تھا، اور بیربل ان قابل لوگوں میں سے ایک تھا۔ دوستو، ہمیشہ کی طرح امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے، فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی بھی کیجئے، اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔